اس کا کوئی مائی باپ ہے تو اس کو نیچے کرو، اس کو نیچے کرو یار، لوگوں کے سامنے کون ہے اس کو آپریٹ مائیکو بٹر یہ تو کچھ نظر نہیں آ رہا یہاں سائڈ سے کر سے ہٹاؤ نا او واہ وہ بندو وہ تو ہٹاؤ نا নামাজের মধ্যে আতাহিয়াত পড়ার সময় যেভাবে বসেন ওভাবে বসবেন আপনারা আতাহিয়াত পড়ার বাম হাত উপর রাখবেন ডান হাত যেভাবে দিয়ে ডান হাতের উপরে এর থেকে কাপড় রাখবেন তারপরে হুজুর কামলা দিকে আপনারা তাকিয়ে থাকবেন হুজুর কামলা তওবা পড়াবেন আমরা সকলে যারা বায়াত গ্রহণ করেছি তারা করি নাই যারা করবো میرے خیال میں سلسلے کے بعد ہماری شروع ہو جائے گا. ایک بڈھس بچہ جو ہے جو غیر مسلم ہے وہ اسلام میں داخل ہونا چاہتا ہے. میرے خیال میں ہم پہلے اس کام کو فوقیت دیتے ہیں کہ پہلے ان کو دائرہ اسلام میں داخل کر دیتے ہیں، اس کے بعد آپ کا پروگرام ہم آگے چلائیں. ہاں تمہارا نام کی نام وجے تو وجے اب اسلام میں یہ بدھسٹ ہے غیر مسلم ہے یہ اسلام میں داخل ہونا چاہتا ہے. بیٹا آپ نے لیگل قانونی تقاضے پورے کیے ہیں؟ سب کیا ہے؟ آپ خوشی سے مسلمان ہو رہے ہیں؟ کسی نے دبایا تو نہیں؟ فورسفلی کسی نے مجبور تو نہیں کیا؟ زبردستی کرن خوشی سے؟ اچھا ماشاء اللہ. تو بسم اللہ میرے ساتھ پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. لا الہ الا اللہ. اب چپ کریں، ان کا سنیں، دائرہ اسلام میں داخل ہو رہا ہے، کلمہ پڑھ رہا ہے تاکہ ہم سنیں، تو اس لیے آپ خاموش رہیں، اس کی آواز کو سنیں تاکہ کانوں میں ایک نو مسلم اسلام میں داخل ہو رہا ہے تو اس آواز کو، یہ بھی ہمارے لیے ایک نعمت ہے. تو کفر سے اسلام میں داخل ہو رہا ہے تو اس کی آواز جو ہے آپ تھوڑا خاموش ہو جائیں تاکہ ہم سب اس کے دین میں داخلہ جو ہے اس کو ہم سب اپنے کانوں سے سن لیں. آپ سمجھ گئے؟ تو میں اس سے کلمہ پڑھاتا ہوں. مجھے بیٹا بولیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ، زور سے بولیں، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ
اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. مبارک ہو آپ مسلمان ہو گئے, اسلام میں آ گئے. تو آپ کا پہلے نام تھا اجائے, کیا نام تھا؟ پیجا. پہلے پیجا تھا اور اب اگوں کے نام محمد محمد ربیع الحسین ربیع الحسن. تو اصل اب اس نے پسند کیا ہے محمد ربیع الحسن. اللہ تعالیٰ اس کے نام کو اور اسلام میں داخلہ کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے کہ آپ ہماری اس محفل کے اندر ہمارے غیر مسلم ہندو بچے اور بدھسٹ یہ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں. دین کی اسلام کی روشنی اللہ تعالیٰ نے ان پہ کرم کیا ہے اور ان کو دین کی روشنی ملی ہے. اب ہم سلسلے کا کام شروع کرتے ہیں. اس کے لیے گلدستہ دے دیں اس کو, پہلے سب کی طرف سے اس کو گلدستہ پیش کریں. ایک میں پیش کرتا ہوں, ایک ایم پی صاحب کر لیں گے. আমার হুজুর কেবলার পক্ষ থেকে এই আসনের মাননীয় সাংসদ তাকে হুজুর কেবলা ফুল দিয়ে বরণ করেছেন. এমপি সাহেব কি তরফ সে ভি পক্ষ থেকে আমাদের নরমূর্তি ভাইকে পুষ্পস্তবক স্থাপন করা হচ্ছে। اب میرے ساتھ پڑھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا اللہ ہم توبہ کرتے ہیں تمام گناہوں سے, چھوٹے بڑے جتنے گناہ ہم نے کیے ہیں سب سے توبہ کرتے ہیں. آئندہ کے لیے وہ کام کریں گے جس سے اللہ رسول راضی ہوں, اور وہ کام نہیں کریں گے جس سے اللہ رسول ناراض ہوں. نمائی کپڑا چھوڑ دیں, یہ چہرے پہ سینے پہ, تاکہ آپ کو توبہ جو نعمت فیوزات ہیں اور جو وظیفہ پڑا گیا
تاکہ اس سے آپ کا چہرہ اور آپ کا سینہ اور آپ کا دل منور ہو جائیں. আপনারা সবক গুলো মনোযোগ সহকারে প্রথমে শুনবেন, তারপর হুজুর সাথে সবক গুলো পড়বেন, আগে আগে পড়বেন না, হুজুর বলবেন বলা শেষ করবেন তারপর হুজুরের সাথে আপনারা সবক গুলো পাঠ করবেন. সিলসিলার কাপড় গুলো নেওয়ার জন্য আমাদের নির্ধারিত বাইরা রয়েছে দায়িত্ব প্রাপ্ত, অন্যরা কেউ দয়া করে এগুলো টাড়াটাড়ি করবেন. হ্যাঁ, ওখানে আমরা দেখে নেন হুজুর কেবলা এই ইনশাআল্লাহ রক্ষা দিলে তারপরে আমরা এগুলো দিতে হবে. আলহামদুলিল্লাহ, আপ সবকো মুবারক হো কে আপ আজ আল্লাহ তাআলা নে আপকো তৌফিক দি ওর মে ইয়ে আজ কি জো প্রোগ্রাম কো তরতিব দিয়া হে গোসিয়া কমিটি জি চন্দনাইশ গোসিয়া কমিটি চন্দনাইশ চলো মানে ঠিক পড়া ঠিক হোক ঠিক হোক আব উম্মীদ হ্যাঁ শিখ যায়গে ইনশাল্লাহ তো ইয়ে গোসিয়া কমিটি চন্দনাইশ কে জের এহতমাম আজ ইয়ে প্রোগ্রাম তরতিব দিয়া গিয়া ইয়ে প্রোগ্রাম غوث الزمان شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کا قادری سلسلے کا آج یہاں پہ اکٹھ ہے. یہ سلسلہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیعت کا سلسلہ شروع ہوا ہے اور یہ بیعت کا سلسلہ مختلف حضرات وقت کے غوث کتب ولی ان سے ہوتا ہوا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ان سے آگے چلا اور یہ سلسلہ ہم تک خواجہ عبد الرحمان چھوری رحمۃ اللہ علیہ اور سید احمد شاہ سری کوٹی رحمۃ اللہ علیہ، طیب شاہ رحمۃ اللہ علیہ اور افسر پرستی فرما رہے ہیں طاہر شاہ صاحب حضور، تو ان کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ سلسلہ عطا کیا. یہ سلسلہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑی نعمت ہے. یہ نعمت اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا ہے. یہ نعمت ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم گناہگاروں تک یہ سلسلہ پہنچا ہے اور یہ سلسلہ یہاں تک پہنچنے کے لیے جن ہستیوں کا انتخاب ہوا ہے وہ ہستیاں اپنے وقت کے کتب ولی غوث ابدال کے ان کی پوزیشنوں پہ براجمان تھے. آپ شجرہ شریف پڑھتے ہیں، شجرہ شریف میں جتنے بھی نام ہیں وہ اپنے وقت کے غوث اور کتب ہیں جن کے ذریعے سے یہ سلسلہ ہم تک پہنچا ہے. اور ہم تو بہت زیادہ خوش قسمت ہیں کہ ہمارا سلسلے میں خواجہ عبد الرحمان چھوری رحمۃ اللہ علیہ، جنہوں نے کسی سے سبق نہیں پڑھا لیکن 30 پارے حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذات اقدس آپ کی شان میں 30 پارے عربی زبان میں
بغیر کسی سے پڑھے کسی سے لکھے آپ نے 30 پارے درود شریف آپ نے لکھا اور آپ سے سید احمد شاہ رحمت اللہ علیہ سید احمد شاہ سریکوٹی رحمت اللہ علیہ نے فیض حاصل کیا اور یہ اعزاز ہے سید احمد شاہ سریکوٹی رحمت اللہ علیہ کہ درود شریف کے منتشر جو اوراق تھے ان کو اکٹھا کیا اور مجموعہ صلاۃ الرسول کی صورت میں آج درود شریف جو ہے وہ ہمارے سامنے ہے اور اس کے چھاپنے میں بھی سید احمد شاہ رحمت اللہ علیہ اور آپ کے مریدین کا بہت بڑا ہاتھ تھا اور آج اسی درود شریف کا بنگلہ ترجمہ بھی بنگلہ زبان میں بھی ہمارے جامعہ احمدیہ سنیا کے جو ہماری کمیٹی ہے جی انجمان ریسرچ سینٹر جو کہ درود شریف پہ ریسرچ بھی ہو رہا ہے اور بنگلہ زبان میں اس کا ترجمہ بھی ہوا یہ ہم تک پہنچا ان ہستیوں کے ذریعے سے تو ہم خوش قسمت ہیں کہ آج جب ہم اس سلسلے کے ذریعے سے اللہ تعالی سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں تو یہ سلسلہ ہمیں ملا اور سلسلہ کی حقانیت یہ ہے کہ اس میں اتنے بڑی بڑی ہستیاں جو ہیں ان کے ذریعے سے یہ سلسلہ ہم تک پہنچا ہے تو سلسلہ اللہ تعالی کی ایک نعمت ہے اور یہ نعمت اس لیے ہے کہ ہم گناہگار ہیں خطا کار ہیں ہم سے غلطیاں ہوتی ہیں ہم قدم قدم پہ گمراہیاں ہو جاتی ہیں گناہ ہم سے سرزد ہو جاتے ہیں تو ہم پرواہی نہیں کرتے زندگی گزر رہی ہے اور زندگی کے ساتھ ساتھ گناہ بھی ہوتے جا رہے ہیں کہیں غلطی سے ہو رہے ہیں کہیں عمدن ہو رہے ہیں لیکن گناہوں کا سلسلہ ہے لیکن ہم بے پرواہ کہ ہم غلطیاں کر رہے ہیں ہمیں صراط مستقیم سے ہم ہٹ چکے ہیں لیکن سلسلہ ہم پہ یہ احسان کرتا ہے کہ جیسے آج ہماری غوثیہ کمیٹی نے آج یہاں کی محفل سجائی آپ سب لوگ جمع ہو گئے اور جمع ہونے کے بعد اللہ نے آپ کو ہم سب کو یہ توفیق دی کہ ہم اپنی گناہوں سے توبہ کر لیں گناہوں سے توبہ کر لیں اور یہ اللہ تعالی کا خصوصی کرم ہے اللہ تعالی کا خصوصی کرم ہے کہ اللہ تعالی نے حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت پر یہ احسان کیا ہے کہ ان کے لیے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا ہے اللہ تعالی کوئی وقت کی قید نہیں کہتے میرا مومن مجھ سے دور چلا جاتا ہے لیکن جب وہ نادم ہو کر واپس میری طرف آتا ہے تو میں خوش ہوتا ہوں اللہ تعالی راضی ہوتے ہیں خوش ہوتے ہیں کہ اس کا مومن بندہ جو ہے وہ اپنے گناہوں پہ نادم ہو جاتا ہے اور نادم ہو کر وہ توبہ کرتا ہے اپنے گناہوں سے اور یہ جو گناہوں سے توبہ ہے آپ دیکھتے ہیں کہ جو گزری ہوئی زندگی ہے اس میں اگر ہم حساب لگائیں کہ ہم نے کتنے گناہ ہوئے ہیں تو کسی کے پاس اس کا کوئی ڈیٹا ہے کہ کتنے گناہ ہم نے کیے
حساب کتاب لکھا ہے کسی نے؟ آج 10 گناہ کیا، کل 15 کیا، سال پہلے اتنے گناہ کیے، کوئی حساب ہے؟ لیکن حساب تو دینا ہے اس ہستی کے سامنے. ہم گناہ کرتے ہیں، اس ہستی کے احکامات سے ہم روگردانی کرتے ہیں جس نے ہمیں زندگی دی. وہ چاہتا تو ہمیں زندگی نہ دیتا. احسان ہے یا نہیں؟ اس نے ہمیں صحت دیا، اس نے ہمیں آنکھ دی، کان دی، دماغ دیا، دل دیا، پاؤں دیے. ایک ایک نعمت اس جسم کے اندر، کروڑوں اس سسٹم کے اندر، کروڑوں آرگنز ہیں جو کہ حرکت کرتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں ہم زندگی کا ہمارا جو حرکت ہے، اس وجہ سے، اس سسٹم کی وجہ سے ہم چلتے ہیں، پھرتے ہیں، سوچتے ہیں، کھاتے ہیں، پیتے ہیں، دھندا کرتے ہیں، نظام کے اندر ہم داخل ہیں. تو اس میں کوئی ایک بھی اگر پرزا خراب ہو جاتا ہے، آنکھ ساری دنیا کی نعمتوں کو، ساری دنیا کا نظارہ کرتی، یہ نعمت ہم سے چلی جاتی ہے، اندھیرا ہو گیا. کان، یہ سننے کی، یہ نعمت ہم سے چلی جاتی ہے. پھر ہم لوگوں کو دیکھتے ہیں، کون کیا کہہ رہا ہے، سمجھ میں کچھ نہیں. دیکھنے کی صلاحیت، سوچنے کی صلاحیت، اگر سوچنے کی صلاحیت ختم ہو جائے، اچھے اور برے کی تمیز ختم ہو جائے، تو انسان اپنے انسانی تقاضوں کو پورا کرنے سے قاصر ہو جاتا ہے. عقل دیا، شعور دیا، اگر ہم گننا شروع کر دیں، اللہ تعالی کی نعمتوں کو شمار کرنا شروع کر دیں، وَإِن تَعُدُّوا نعمت اللَّهِ لا تحصوها، اگر آپ گننا شروع کر دیں، تو ہے کوئی کہ اللہ تعالی کی نعمتوں کو وہ شمار کر سکے، اللہ کی نعمتوں کو گن سکے؟ تو اللہ تعالی نے بے شمار نعمتیں ہمیں عطا کی ہیں، اور ان نعمتوں کے سلے میں ہم سے کچھ بھی نہیں مانگا، صرف فرما برداری کہ تم میرے بندے ہو، میں تم پہ ہر نعمت نچھاور کرتا ہوں، بس تم سے اور کچھ نہیں چاہتا، تم سے چاہتا ہوں کہ تم ایک بہترین انسان بن جاؤ، میں چاہتا ہوں کہ انسانیت تم پہ فخر کرے کہ یہ میرا کلمہ پڑھنے والا اور میرے حبیب پہ ایمان لانے والا جو مسلمان ہے، یہ ایک آئیڈیل مسلمان ہے، یہ اس سوسائٹی کے اندر، یہ لوگوں کے لیے ایک مثالی انسان ہے، اس کا اخلاق اعلی ہے، یہ نظام کے اندر، اس کی لین دین دنیا کے ساتھ، کاروبار کے اندر، زبان اس کی، لوگوں کے ساتھ اس کا جو تعلق ہے، اخلاق اس کے، یہ ایک آئیڈیل انسان جس کی تربیت کے لیے میں نے قرآن بھیجا، اور اس قرآن کو عملی، عملاً پریکٹیکل آپ کو دکھانے کے لیے حضور کی ذات اقدس کے ذریعے سے، عملاً پریکٹیکل اسلام کی ہمیں، آپ کی سنت ہمیں ملی، آپ کی زندگی کا اوڑھنا، بچھوڑنا، اٹھنا، بیٹھنا، نشست و برخاست، حکمرانی، انصاف، حقوق، یہ سب ہمیں
اللہ تعالیٰ نے پھر حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے اللہ نے ہمیں دے دیے. آج دنیا بات کرتی ہے ہیومن رائٹس کی. 1400 سال بلکہ دنیا جب سے چلی ہے اس کا تو حساب نہیں, لیکن ہم 1400 سال اگر دیکھ لیں تو یہ ماڈرن دنیا جو ہے, ترقی یافتہ دنیا, یہ بے خبر تھی کہ حقوق کیا ہیں, انسانی حقوق کیا ہیں. اور میرے آقا نے ہمیں انسانی حقوق کا پورا چارٹر دے دیا, اور اسی چارٹر کو آج اقوام متحدہ اس کی کاپی کر رہا ہے. وہ لوگ جو اپنے آپ کو بہت ایڈوانس سمجھتے ہیں, وہ آ کے فیض حاصل کر رہے ہیں میرے آقا کی زندگی سے اور میرے آقا کے دیے ہوئے اصولوں سے, آج وہ فیض یاب ہو رہے ہیں. تو میرے ساتھیوں, کتنا احسان ہے اللہ کا, کتنا کرم ہے اللہ تعالی کا کہ ہمیں ایک ایسی ہستی کے ساتھ ہمیں جوڑ دیا, ایک ایسی ہستی کا امتی بنا دیا کہ جو وجہ تخلیق کائنات ہے. یہ جو تخلیق کائنات ہوئی, نظام بنا, یہ زندگی کا یہ جو چہل پہل ہے, آسمان زمین, یہ جتنے جہان, یہ جو کچھ بنا, یہ میرے آقا کے صدقے میں ملا, حضور کے صدقے میں ملا. اور آپ وجہ تخلیق کائنات ہیں, آپ کی وجہ سے کائنات کی تخلیق ہوئی. اور آپ دیکھیے نا, آپ مکان سے, کائنات سے, آپ اس آربٹ سے باہر نکل گئے. جب معراج شریف پہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے اور آپ واپس آئے تو پانی جہاں سے جا رہا تھا, آپ کے وضو کا پانی, وہ بھی چل رہا تھا. ہر چیز اپنی جگہ پہ. تو یہ کچھ لوگوں نے سوال کیا کہ آپ تو اتنا بڑا سفر کیا, آپ نماز پڑھائی, نبیوں سے نماز پڑھی, مختلف مراحل سے گزرے, بیت المقدس میں, اس کے بعد آگے چلے, نمازوں کے لیے آنا جانا آنا جانا رہا, اور اس عرصے میں یہ آپ کے وضو کا پانی جو ہے, اس کے لیے تو صدیاں چاہیے. ایک لمبا عرصہ اللہ تعالی سے ملاقات ہے, محبوب کے محبوب سے ملاقات ہے, تو کیا یہ ایک سیکنڈ میں ہوا, ایک لمحے میں ہوا؟ نہیں. جو وجہ تخلیق کائنات ہے, جو اس کائنات جس کے صدقے میں وجود میں آیا ہے اور جس کے صدقے میں یہ نظام چل رہا ہے, حضور کی ذات اقدس کے ارد گرد یہ پورا نظام چل رہا ہے. یہ جو اللہ تعالی نے جس کو وجہ تخلیق کائنات بنایا, جب وہ اس کائنات سے نکل کر ان وسعتوں اور رفعتوں کو, اس مقام کی طرف جب آپ اس کائنات کے آربٹ سے نکل گئے, تو کائنات کا نظام رک گیا. یہ ایسا ہی ہے جیسے ہم کوئی گھڑی ہے, یہ چل رہی ہے, اس کے اندر
سیل ہے، بیٹری ہے، یہ چل رہی ہے، ایک ایک سیکنڈ پہ صحیح حساب دے رہی ہے، لیکن جب اس کا جو وہ طاقت جو کہ اس کے نظام کو چلا رہی ہے، جب وہ قوت اس سے چھین لی جاتی ہے، وہ قوت سے اس کا تعلق ختم ہو جاتا ہے، منقطع ہو جاتا ہے، تو یہ گھڑی اپنی جگہ پہ سمجھ آ رہی ہے، یہ رک جاتی ہے، اور یہ کائنات جس کی وجہ سے یہ پورا کائنات تخلیق ہوا، پورا نظام ہوا، جب صاحب نظام جس کی وجہ سے یہ سلسلہ چل رہا ہے، جب وہ اس سسٹم سے باہر چلے گئے تو کائنات کا نظام رک گیا، کائنات کا نظام رک گیا. اللہ نے ہمیں اس ہستی کا امتی بنایا، اس کا احسان اب جانتے ہیں کتنا بڑا احسان ہے. ارے کتنے پیغمبر، 2,24,000 پیغمبر دنیا میں تشریف لائے، لیکن کسی پیغمبر کا احسان اللہ نے نہیں جتلایا. اپنے بندوں پہ یہ جو نعمتیں میں شمار کر رہا ہوں، شمار کر سکتا ہی نہیں، اس نعمتوں کا ذکر بھی نہیں ہے. کیا دیا، کون شمار کر سکتا ہے؟ نہیں شمار کر سکتا. کسی کا احسان نہیں، لیکن میرے آقا کا احسان اللہ تعالی جتلا رہا ہے کہ تم اس، میں نے تم پہ یہ احسان کیا کہ تمہیں اس ہستی کا امتی بنایا جس ہستی کی وجہ سے میں نے تخلیق کائنات کی، نہ آپ کو نظام دیا. نعمتیں کو شمار کریں گے، چھوٹی چھوٹی نعمتوں سے لے کر اگر چلتے جائیں چلتے جائیں، جب اس بڑی نعمت پہ ہم پہنچتے ہیں تو پھر اپنی تقدیر پہ، اپنی قسمت پہ ناز کرنا پڑتا ہے کہ کتنے پیغمبر تھے جو اللہ سے یہ دعا کرتے تھے کہ ہمیں اس نبی آخر الزمان کی، جس کی وجہ سے تخلیق کائنات ہے، ہمیں اس کی کاش کہ ہم اس کے امتی بن جائیں. پیغمبروں نے دعائیں کی ہے، التجائیں کی ہے، خواہش کی ہے کہ حضور کے امتی بن جائیں. اور ساتھیو ہم نے کیا کیا ہے، تو ہماری کنٹریبیوشن ہے کوئی ہمارا، ہم نے بھی کبھی کوئی کہ اتنا بڑا ہم پہ احسان ہوا ہے؟ ہاں اللہ کا بڑا کرم ہے کہ ایک سلسلے سے آپ کا تعلق ہے. بازار میں مختلف دکاندار ہیں، اپنا اپنا سودا بیچ رہے ہیں، لیکن جو دکان سید احمد شاہ سریکوٹی رحمت اللہ علیہ نے سجائی ہے، اس دکان پہ جو سوغات مل رہی ہے، آپ خوش قسمت ہیں. ولی کامل کا دامن آپ کے ہاتھ میں ہے، اللہ کا شکر ہے، کیونکہ حضور دنیا میں تشریف لائے، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہم شکر ادا کرتے ہیں. اور جب 12 ربیع الاول کو آپ دنیا میں تشریف لائے تو مختلف، میں نے دکانوں کی بات کی، کوئی کہہ رہا ہے کہ یہ میلاد کیوں مناتے ہیں، شکریہ کیوں بجا لاتے ہیں، اگر ہمیں یہ
سید احمد شاہ سرکوٹی رحمت اللہ علیہ کا دامن ہمارے ہاتھ میں نہ ہوتا شاید ہم بھی بھٹک چکے ہوتے لیکن اللہ کا بڑا کرم ہے کہ ہمارا دامن جو ہے ہم ایک ولی کامل کے دامن سے چمٹے ہوئے ہیں۔ کونوا مع الصادقین، سچے لوگوں کے ساتھ ہیں، سلسلے کے اولیاء اللہ کے ساتھ ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ دنیا ادھر سے ادھر ہو جائے، حضور کی محبت کو ہم سے کوئی نہیں چھین سکتا، اور باجی کے بچوں کی تو شان ہی نرالی ہے۔ اگر کسی کو شک ہے تو بس 12 ربیع الاول کو چاٹگام آ جایا کریں، جن کو شک ہے، عاشقان تو ویسے بھی وہاں ہوں گے، لیکن جو شک کے بیماری میں مبتلا ہیں، یہ بیماری بھی ہے، کتنی عزت کریں کتنی نہ کریں، اتنی کریں اتنی نہ کریں، ارے بابا توڑ دو اس پیمانے کو، یہ کس کام میں پڑ گئے ہو؟ محبت حضور کی اور تم پیمانہ لے کر اٹھے ہو، اتنی محبت کرو اتنی نہ کرو، میلاد نہ مناؤ، یہ شرک ہے بابا، میلاد ہی تو توحید ہے۔ بس نعرہ اتنا لگائے کہ میں بھول نہ جاؤں درمیان، اب جب لمبا کر دیتے ہیں تو میں جو لائن پکڑی ہوتی ہے اس سے میں ادھر ادھر ہو جاتا۔ تو میں کیا کہہ رہا تھا، میلاد ہی تو توحید ہے، اللہ کا میلاد کا تصور کوئی کر سکتا ہے؟ وہ تو ولادت سے پاک ہے، ہم تو ثابت کر رہے ہیں کہ اللہ ولادت سے پاک ہے، میلاد نہیں ہو سکتا اللہ کا۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں، 12 ربیع الاول کو آپ دنیا میں تشریف لائے، ہم آپ کی یوم ولادت کو اللہ کا شکر کے طور پہ مناتے ہیں، تو یہ تو توحید ہے، اصل توحید کہ ہم حضور کا میلاد مناتے ہیں۔ تو میں جب 12 ربیع الاول کو چاٹگام کے اندر عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو جلوس تھا، اللہ کا بڑا کرم ہے کہ آپ کی محبت حضور سے تعلق وہ دنیا کے اندر اپنے اپنے رنگ میں حضور سے محبت ہو رہی ہے، جلوس بھی نکلتے ہیں، اور بڑی بات ہے کہ مکہ مکرمہ میں بھی جلوس نکلا اس دفعہ۔ آپ کو مبارک ہو کہ مدینہ منورہ میں مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام کھڑے ہو کے درود و شریف پر، اور کیوں نہ ہو، ورفانا لکا ذکرک، جب ذکر آپ کا اللہ نے بلند کر دیا تو اگر کوئی ہزار کوشش کرے کہ اس محبت کے اس سمندر کو اس کا رخ موڑ دیں گے، یہ کسی کے بس میں نہیں ہے۔ تو اللہ تعالی کا بڑا احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں ایک سلسلہ دیا ہے، آپ ایک ایسے سلسلے سے جڑے ہوئے ہیں جو آپ کو اللہ تعالی کی وحدانیت، اللہ وحدہ لا شریک ہے، اللہ تعالی کی وحدت، اللہ کی توحید،
اس میں آپ کو مضبوطی سے کھڑا کیا ہے اور دوسری طرف سے حضور کی محبت آپ کے ایک ہاتھ ایک دو پلرز ہیں دو پلرز ہیں ایک اللہ تعالی کی توحید کہ اس میں کوئی شریک نہیں کسی کمال میں کسی چیز میں اور جو کچھ ہے وہ اللہ تعالی کی طرف سے ہے اللہ کی مرضی ہے کس کو کتنا دیتا ہے کس کے ذریعے سے کتنا فیض تقسیم کرتا ہے یہ اللہ کا کام ہے خالق مالک اللہ ہے اور دوسری حضور کی محبت ہے تو حضور کی محبت اور اللہ کی وحدانیت ان دونوں کو ساتھ لے کے چلی یہ کامیابی کا جو راز ہے وہ اسی میں ہے کہ اللہ کے ساتھ اللہ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے اور دوسری طرف حضور کی محبت میں بھی کسی اور کو نہ مائی کو نہ باپ کو نہ بھائی کو نہ بیٹے کو کسی کو بھی حضور کی محبت کے اس میں شریک نہ کریں حضور کی محبت ایک نرالی محبت ہے جو ایمان کا حصہ ہے الا لا ایمان لمن لا محبت خبردار لا ایمان لمن لا محبت ان کا ایمان نہیں ہے کلمہ بھی پڑھیں گے سارے کام کریں گے نمازیں بھی پڑھیں گے اللہ تعالی کی وحدانیت پہ بھی دن رات اس کی بات بھی کریں گے لیکن محبت رسول نہیں ہے الا لا ایمان لمن لا محبت الا کہ حضور کی محبت نہیں تو ایمان سے خالی ان دو چیزوں کو آپ نے پکڑنا ہے مضبوطی کے ساتھ یہی سلسلہ آپ سے تقاضا کرتا ہے آج آپ نے توبہ کی آپ کی توبہ اگر حقوق کل عباد کہیں آپ کے ذمہ نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کی توبہ قبول فرمائیں گے اللہ نے یہ دروازہ آپ کے لیے کھلا رکھا ہے آپ کو موقع ملا سلسلے نے آپ کو جوڑا ہے آپ کو جوڑا کس نے ہے یہاں بٹھایا کس نے ہے یہ غوثیہ کمیٹی کس کا ہے سلسلے یہ دعوت الخیر کس کا ہے یہ سلسلہ اور یہ سارے اس کام آپ لوگوں کو ملے ہیں باقی لوگوں کو لیے کچھ نہیں چھوڑا آپ نے جامعہ آپ کا انجمن آپ کا سلسلہ آپ کا غوثیہ کمیٹی آپ کی دعوت الخیر آپ کا درود شریف کا بنگلہ ترجمہ مجموعہ صلاۃ الرسول کا اس کو پریس میں لے جانا اس کا بنگلہ میں ترجمہ کرانا یہ آپ کا کوئی چیز چھوڑی بھی ہے کسی نعمت کی کمی بھی ہے آقا کی محبت آپ کے پاس مرشد کا دست شفقت آپ کے سروں پہ کوئی کمی ہے تو میں پھر اپنا پرانا ایک شعر پھر پڑھتا ہوں موسم اچھا پانی وافر مٹی بھی زرخیز اب اس کا بنگلہ ترجمہ کیا کریں موسم بھالو پانی وافر پانی اور مٹی بھی زرخیز مٹی اور اربو موسم اچھا اس کا بنگلہ میں بنانا چاہیے اس کا بھی ترجمہ بنگلہ میں اس کو شعر بنانا چاہیے کہ موسم اچھا پانی وافر مٹی بھی زرخیز اور جس نے اپنا کھیت نہ سینچا وہ کیسا دے کام
ایک دیکان کے پاس یہ ساری چیزیں ہوں اور کوئی فصل نہ اگائے وہ دیکان ہو سکتا ہے؟ آپ کو اللہ نے یہ سب کچھ دیا، سلسلہ دیا، مرشد دیا، جامعہ دیا، غوثیہ کمیٹی دی، دعوت الخیر دے دیا، یہ سب کچھ کے ہوتے ہوئے اگر ہم اللہ کو راضی نہ کر سکے اور حضور کی محبت سے فیضیاب نہ ہو سکے تو پھر وہ کیسا دے گا؟ اللہ نے ہمیں سب کچھ دیا ہے، اپنے آپ کو سلسلے کے ساتھ جوڑ کے رکھیں، اور یہ سلسلہ ہمیں پیار دیتا ہے، محبت دیتا ہے. اب آپ دیکھیں کتنے سال ہو گئے جامع احمدیہ سنیا کے، ہاں تو یہ 70-71 ایئرز ہو گیا یہاں سے علماء نکلتے ہیں. ابھی ہمارے ریسنٹلی جو میٹنگ ہوئی اس میں بریفنگ ہمیں دی گئی، چیئرمین صاحب نے میں بریفنگ دی تو انہوں نے بتایا کہ جامعہ کے اندر 8185 اسٹوڈنٹ ہیں، 8185 اسٹوڈینٹس اس وقت پڑھ رہے ہیں، اور یہ آج سے 70 سال سے یہ ادارہ سبق پڑھا رہا ہے. اب مجھے بتائیں جس دن میلاد شریف تھا اسی دن پاکستان میں 3 دھماکے ہوئے، اور دعوے دار کون ہیں؟ وہ اسلام کے دعوے دار کہ ہم اسلام کی خاطر کر رہے ہیں. مجھے بتائیں کہ 70 سال میں جامعہ اور جامعہ کے ساتھ سینکڑوں جو مدرسے ہیں، کسی ایک مدرسے سے کوئی دہشت گرد نکلا ہے؟ کیوں نکلے؟ یہ تو صوفیہ کا، یہ تو اولیاء اللہ کا فیضان ہے، یہ تو محبت تقسیم کرنے والے ہیں، یہ تو محبت کی سوغات بانٹنے والے ہیں، یہ تو امت کو جوڑنے والے ہیں، یہ توڑنے والے تو نہیں، یہ تو صوفیہ کے نقش قدم پہ چلنے والے ہیں. اور میں اس موقع پہ پوری دنیا کو، چاہے مسلمان ہیں چاہے غیر مسلم ہیں، دنیا امن کی تلاش میں ہے، دنیا امن کی تلاش میں ہے، اور میں دنیا والوں سے کہتا ہوں اگر تمہیں امن چاہیے تو صوفیہ اور اولیاء اور غوث اور اقداب کے دامن سے چمٹ جاؤ، لپٹ جاؤ، تمہیں امن مل جائے گا. ہمارے کیا باجی نے کمال نہیں کیا؟ آپ کو کیا کچھ نہیں دیا؟ بہت نعمت، اس کی قدر کریں. آج جو بھائی سلسلے میں آئے ہیں، میں مشکور ہوں کہ آج ہمارے پروگرام میں ہمارے جناب ممبر پارلیمنٹ، ہمارے اور فریڈم فائٹر بھی ہیں، ممبر آف دا پارلیمنٹ جناب الحاج نجر الاسلام صاحب چودھری، ہم مشکور ہیں، ہم جب بھی پروگرام ہوتا ہے یہ تشریف لاتے ہیں. تو اسی طرح اپا ضلع چیئرمین عبد الجبر چودھری صاحب بھی ہمارے ساتھ آج بیٹھے ہوئے ہیں، آپ بھی آج محبت کی سوغات لوٹنے آئے ہیں، ایسا ہے؟ ماشاءاللہ. سوئی صاحب تو جب بھی ان کو پتہ چلتا ہے یہ آ جاتے ہیں، انشاءاللہ آپ بھی آئندہ آتے رہیں گے. تو یہ اللہ کا بڑا کرم ہے کہ آج ہمیں ایسی نعمتیں، ایسی محفلیں ہمیں مل جاتی ہیں، کچھ پیار اور محبت کی باتیں ہو جاتی ہیں.
کچھ آپ سنا دیتے ہیں کچھ ہم سنا دیتے ہیں. تو اس سلسلے آج جو بھائی سلسلے میں آئے ہیں آپ کی روحانی طاقت کو بڑھوتی دینے کے لیے کچھ وظائف ہیں. صبح جب فجر کی نماز پڑھ لیں تو اس کے بعد درود شریف آپ نے 100 بار پڑھنا ہے. درود شریف اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اس کے بعد آپ نے درود شریف 100 بار پڑھنے کے بعد آپ نے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ یہ 200 بار پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے الا اللہ الا اللہ الا اللہ یہ بھی 200 بار. اور پھر پڑھنا ہے اللہ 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 یہ بھی 200 بار پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ نے جب مغرب کی نماز پڑھ لیں تو مغرب کی نماز سنت پدا کرنے کے بعد آپ نے 6 رکعات پڑھنے ہیں صلاۃ اوابین. کیا پڑھنا ہے؟ صلاۃ اوابین. اس میں 2-2 رکعات کی نیت کرنی ہے. ہر رکعت میں 1 دفعہ الحمد شریف اور 3 دفعہ قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفواً احد. اس کو 3 دفعہ پڑھنا ہے, 6 رکعت پڑھنے ہیں. اس کے بعد یہی وظائف جو صبح فجر کی نماز کے بعد آپ نے پڑھے لا الہ الا اللہ الا اللہ اللہ 200 بار. اور درود شریف درود شریف درود شریف اور یہ لا الہ الا اللہ الا اللہ اور اللہ یہ آپ اگر آپ کے پاس وقت ہے تو آپ مغرب کی نماز کے بعد یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں. اور اگر وقت کی کمی ہے تو آپ عشاء کی نماز کے بعد یہ وظیفہ مکمل کر سکتے ہیں. آپ پڑھیں گے تو آپ کو روحانی سکون ملے گا, ایمان کی حلاوت محسوس کریں گے. آپ پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ کا قرب آپ کو حاصل ہوگا. آپ پڑھیں گے تو آپ کو روحانی طمانینت حاصل ہوگی. آپ پڑھیں گے تو آپ یہ جو رزق جسم اور روح کا آپس میں ملاپ ہے, جسم کو آپ خوراک دیتے ہیں روح کو بھی خوراک کی ضرورت ہے, تو آپ اس سے آپ کی روح کو بھی طاقت ملے گی اور اللہ تعالیٰ کی رضا جو ہے وہ آپ کو حاصل ہوگی. لہذا اس کو آپ پابندی کے ساتھ اس کو پڑھیں. آپ نے توبہ کی, اللہ آپ کی توبہ قبول انشاءاللہ. اگر کسی کا حق دینا نہیں ہے تو آپ کا توبہ قبول ہو جائے گی, اللہ تعالیٰ قبول کر لیتے ہیں. باقی رہ گئی آپ نے جو کمٹمنٹ کی ہے کہ آئندہ کے لیے وہ کام کروں گا جس سے اللہ اور اللہ کے رسول راضی ہوں, اور وہ کام نہیں کروں گا جس سے اللہ اور اللہ کے رسول ناراض. یہ آپ نے کمٹمنٹ کی ہے, وعدہ کیا ہے, بس اس وعدے پہ مضبوطی سے قائم رہنا. کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے اللہ ناراض ہو. اللہ کو راضی کریں, زندگی کوئی پتہ نہیں, کسی وقت یہ زندگی کی رسی ٹوٹ سکتی ہے, کسی بھی وقت یہ رسی ٹوٹ سکتی ہے. پھر یہ چھوٹی زندگی ختم ہو جائے گی, لمبی زندگی شروع ہو جائے گی. چھوٹی زندگی کے لیے کوششیں آپ کر رہے ہیں, یہ لمبی زندگی کے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم کوشش کریں, اللہ کو راضی کریں. کیونکہ اگر اللہ ناراض ہوگا قبر میں جائیں گے تو قبر کی سختیاں بہت ہیں, اور اللہ کو راضی کر کے گئے تو وہ قبر بھی ہمارے لیے کشادہ ہو جائے گا, وہ ہمارے لیے جنت کی خوشبوئیں وہاں پہ کے دروازے کھل جائیں گے, جنت کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں ملنا شروع ہو جائیں گی, اور یہ لمبا عرصہ ہم سکون سے گزاریں گے. اور اگر ہم نے ایسا نہ کیا تو بڑا مشکل ٹائم ہے جو قبر کے اندر کا, یہ لمبا عرصہ اس کو گزارنا بہت مشکل ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے ہم سب کو کہ ہم اللہ کو راضی کر لیں, اللہ کے حبیب کو راضی کر لیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.
সংসদীয় আসনের মাননীয় এমপি মহোদয় আপনাদের সবাইকে একটু জন্য সালাম দিন। কামনা তরি কদ পেখা
شريعت پہلا سلام مصطفیٰ جاگ رحمت پہلا سلام شب بجل یا الہی سب کہے رسول یہ سلامی آج جانا وہ قبول مدینے کی چاند مدینے کی چاند لال مدینے کی چاند قرآن سلام مدینے کی چاند بے حد سلام بلا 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 آمین. الحمدللہ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين آمين. يا الله آج کی محفل میلاد شریف کی جو کانفرنس ہے رحمت للعالمين کانفرنس یا الله اس کانفرنس کے برکت سے ہم سب پہ اپنا کرم فرما آمین. یا الله حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے جن بھائیوں نے آج توبہ کی ہے یا الله ان کی توبہ کو قبول اور منظور فرما آمین. یا اللہ سب کی مشکلات کو آسان فرما یا اللہ ہم گناہگار ہیں خطاکار ہیں سیاکار ہیں ہم سے غلطیاں کوتاہیاں ہوتی ہیں یا اللہ تو رحیم ہے تو کریم ہے ہم پہ بس تیری اپنے رحیمی کے صدقے اپنے کریمی کے صدقے ہماری گناہوں کو معاف فرما یا اللہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہمارے حالات کو بہتر بنا یا اللہ مسلمان دنیا کے اندر مشکلات کا شکار ہیں ہر جگہ مسلمان جو ہے وہ پریشانی میں ہے یا اللہ پاکستان کے مسلمان بنگلہ دیش کے مسلمان ساری دنیا کے اندر جہاں جہاں مسلمان ہیں یا اللہ سب کو یا اللہ توفیق نصیب فرما کہ وہ جو صحیح صراط مستقیم ہے اس رستے پہ چلیں اور اللہ کو راضی کریں تاکہ مسلمانوں کی جو اس وقت کی جو حالت ہے اللہ تعالیٰ اس کو بہتر فرمائیں اللہ تعالیٰ آپ حاضرین کی جو بھی دلوں کی خواہشیں اللہ پوری فرمائیں بے اولادوں کو اللہ اولاد نصیب فرمائیں بے روزگاروں کو روزگار نصیب فرمائیں یا اللہ جو کاروبار میں ہیں کاروبار میں کمزوریاں ہیں مندی ہے یا اللہ ان کے کاروبار میں ترقی نصیب فرمائیں یا اللہ سب کے دلوں کو جو بھی مشکلات ہیں ان کو یا اللہ آسانی فرما مشکلات سے نجات دلا دونوں جہاں کی بہتری نصیب فرما حضور کی شفاعت نصیب فرما صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق نصیب فرما یا اللہ غوثیہ کمیٹی دعوت الخیر جامعہ یہ جو ادارے ہیں تیرا شکر بجا لاتے ہیں تو نے ہمیں یا اللہ نعمتیں دی ہیں ان نعمتوں کی قدردانی کرنے کی توفیق نصیب فرما ربنا آتنا ما وعدتنا علی رسلک ولا تخزنا یوم القیامہ انك لا تخلف الميعاد ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب صلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد واله واصحابه وال بيته اجمعين برحمه